سیون شریف سیون انڈس ہائی وے پر سلنگی برادری کی جانب سے گزشتہ ڈیڑھ گھنٹے سے سیون پولیس اور ٹاؤن انتظامیہ کے خلاف احتجاجی دھرنا جاری ہے۔ احتجاج کی وجہ سے سیون حیدرآباد انڈس ہائی وے روڈ بلاک گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں، مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور انتظامیہ غائب۔